کس بے کس کلاشا ہے پل بغداد پر، ہائے کس بے کس کلاشا ہے پل بغداد پر۔ کتابوں میں علم ہے، کتابوں میں محبت ہے، کتابوں میں محبت۔ اور میں پھر بات کہہ رہا ہوں کہ اہل بیت کا غلام وہی ہوگا جو اللہ کا بندہ ہوگا۔ غور نہیں کیا، صلوات پڑھے محمد والے۔ آیت، ایک آیت ہمارے یہاں بہت پڑھی جاتی ہے، اس کا ایک ٹکڑا پڑھا جاتا ہے، اس کی ابتدا جو ہے وہ دوسری جگہ سے ہے۔ ذالک یبشر اللہ عباده الذین آمنوا وعملوا الصالحات، یہ اس لیے ہے کہ اللہ بشارت دیتا ہے۔ یبشر اللہ، اللہ بشارت دیتا ہے کسے؟ عباده الذین، اپنے ان بندوں کو کہ جو ایمان لائے اور نیک عمل انجام دیے۔ کیا بشارت دیتا ہے؟ اب یہاں سے آیت پڑھی جاتی ہے، قل لا اسألکم علیہ اجرًا الا المودۃ فی القربٰ، اے میرے حبیب آپ کہہ دیجئے کہ میں تم سے اجر رسالت کچھ نہیں چاہتا سوائے قربا کی مودۃ۔ ارے توجہ تو کیجیے، میں صلوات پڑھے محمد و آل محمد پر۔ کہ ہمارے عام طور پر قل لا اسألکم سے پڑھا جاتا ہے، مگر آیت پہلے سے شروع ہوتی ہے اور اس کے بعد کا ٹکڑا جو ہے وہ بھی بہت اہم ہے۔ اس کے بعد کے ٹکڑے میں بحث نہیں کروں گا پھر کبھی انشاءاللہ، ابھی تو صرف اتنی سی بحث ہے۔ یہ اس لیے ہے، یبشر اللہ، اللہ بشارت دیتا ہے، عبادہ الذین، ان لوگوں کو کہ جو اس کے بندے ہیں۔ کون اس کے بندے ہیں؟ جو ایمان لائے اور نیک عمل انجام دیے۔ اب اس کے بعد کہہ رہا ہے پروردگار، قل لا اسألکم علیہ اجرًا الا المودۃ فی القربٰ، تو یہی سے طے ہوتا ہے کہ اجر رسالت ہر ایک نہیں دے سکتا، وہی دے گا جو اللہ کا بندہ ہوگا اور مومن ہوگا۔ صلوات پڑھے محمد و آل محمد۔ چلے گا کیسے جانیں گے کہ اہل بیت کیا ہیں؟ کیا تقریروں سے؟ بے شک تقریروں سے علم آتا ہے، کوئی شک نہیں آتا ان سے بھی، مگر تحریر کا علم بہت بڑا ہے۔ کتابیں پڑھنے کا شعور پیدا کریں، اور کتابوں کا شعور اسی وقت ہوگا جب مدرسہ بن جائے گا۔ مدرسہ بنائیے، یہ 50 لڑکے اگر پڑھنے والے ہیں ان میں دو بھی اگر مطالعے کے شوقین نکل گئے تو مدرسے کا حاصل ہو گیا، مدرسے کا حاصل ہو گیا۔ کسی نے ایک بحث چلی تھی ایران میں، ہوا تو رہے ہوں گے اس وقت اور آپ کے ذہن میں ہوگی، کہ ایک پروفیسر نے یونیورسٹی کے، تیرا یونیورسٹی کے پروفیسر نے ایک سوال کیا کہ یہ خمس کا پیسہ اور یہ مال امام حوزہ علمیہ پر، یعنی علم دین حاصل کرنے پر اتنا لگتا ہے، یہ سب ضائع ہو رہا ہے، اگر یہ یونیورسٹی پہ صرف کیا جائے تو بہت سے پروفیسر پیدا ہوں گے، لیکچرر پیدا ہوں گے، بہت سے دانشور پیدا ہوں گے۔ اس کے جواب آپ بہت سے دیے، مگر ایک جواب بڑا مثبت جواب آیا، بڑا قیمتی جواب آیا، کہ اسی درس کا، اسی حوزہ علمیہ سے ایک ایسا شخص پیدا ہوتا ہے کہ تم سب کے سب اس کی تقلید کرتے ہو۔ لہذا علم دین کا علم ضروری ہے، ضروری اس لیے ہے کہ جیسے پیاس میں پانی ضروری ہے، ورنہ جسم پر بہترین لباس تو ملے گا، روح بے گور و کفن ہوگی۔ غور نہیں کیا، میں بڑی عجیب بات کہہ رہا ہوں، روح بے کفن رہ جائے گی، اس لیے کہ روح کے لباس کو علم دین کہتے ہیں۔ روح
کہنا تھا میں کہہ چکا، حالانکہ پورا اسی پہ بیان ہو سکتا ہے، مگر منزل میری دوسری ہے، لہذا مجھے وہاں تک جانا ہے. کیوں؟ اس لیے کہ علم دین ہی آل محمد شناسی سکھاتا ہے. اہل بیت شناسی اسی علم سے آتی ہے، اسی علم سے آتی ہے، اور جتنا یہ علم بڑھتا جائے گا آدمی اہل بیت کا غلام بنتا جائے گا. یہ نہیں کہے گا کہ یہ کیسے ہو سکتا ہے، میری عقل میں نہیں آتا. میاں دین تمہاری عقل کا نام نہیں ہے، اللہ کے بنائے ہوئے قانون کا نام ہے جس کی حفاظت آل محمد کر رہے ہیں. صلوات پڑھے محمد والے. حفاظت دین کر رہا ہے اسی کو امام کہتے ہیں، اسی کو امام کہتے ہیں. وہ دین کی بھی حفاظت کر رہے ہیں، دیداروں کی بھی حفاظت کر رہے ہیں. نہ دین کو گزند آ سکتی ہے، نہ دیداروں کو کوئی گزند پہنچ سکتی ہے، اس لیے کہ گزند اسی کو پہنچتی ہے جس کا امام نہ ہو. جس کا امام نہ ہو وہ ٹھوکر تو کھائے گا، مگر امام نہیں ہے تو نام کس کا لے گا؟ خدا کا شکر ہے کہ ٹھوکر بعد میں لگتی ہے، یا علی پہلے نکلتا. صلوات پڑھے محمد والے محمد. عبادت کا شعور اس وقت تک نہیں آئے گا جب تک دین نہ ہو، اور دین کو کون بتائے گا؟ وہ جو محافظ شریعت ہے، جو محافظ شریعت ہے. اور محافظ شریعت کے سامنے چونو چرا نہیں کی جاتی. علی ابن یقطین ایک شخص سے، امام موسیٰ قادم علیہ السلام کے زمانے میں، اللہ اکبر، ابن یقطین نے امام کو لکھا کہ وضو کیسے کیا جائے. ابن یقطین بغداد میں ہے، امام مدینہ منورہ میں ہے. لکھتے ہیں کہ وضو کیسے کرے. ادھر معاملہ یہ ہوا کہ علی ابن یقطین کی چغلی کی ہارون رشید سے اس کے بیٹھنے والوں نے کہ یہ تمہارا نہیں ہے، یہ تو موسیٰ کاظم کا ہے، یہ تمہیں خلیفہ نہیں مانتا، یہ امام موسیٰ کاظم کو اپنا امام مانتا ہے. اما امام وہ ہے جسے پردے پردے نہیں ہوتے. امام نے امام کے کان تک یہ آواز پہنچ گئی. ادھر علی بن یقطین نے لکھا کہ وضو کیسے کریں. ادھر سے جواب آیا. جواب کیا ہے؟ وہ جواب میں وضو لکھا کہ جو حکومت کا وضو ہے. آئے آئے. جو حکومت وضو کرتی ہے، جس حکومت کے تحت سارے مسلمان کر رہے ہیں، وہ وضو لکھ دیا. علی ابن یقطین کے سامنے جب پہنچا تو دوسرا ہوتا میرا جیسا تو کہتا کہ یہ تو بزرگ غلط لکھا ہے، انہیں تو وضو ہی نہیں آتا. اگر وہ سمجھ گئے کہ انہوں نے لکھا ہے جو حفاظت کر رہے ہیں. صلوات تو پڑھو محمد. کسی وجہ سے لکھا ہے. اسی دن سے علی ابن یقطین نے وہی وضو شروع کر دیا جو امام نے جواب میں لکھا تھا کہ وہ کرو جو حکومت کر رہی ہے. اچھا جب چکلی کی اس کی کہ یہ تو تمہیں نہیں مانتے ہیں، انہیں مانتے ہیں. کہا یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ کہا لے کہ تم دیکھ لو، کس دن آزما کے دیکھو. تو ایک روز ان سے کہا، یہ وزیر اعظم علی ابن یقطین سے کہا کہ ایسا ہے کہ ہارون نے کہا کہ دیکھو آج حکومت کا کام کچھ زیادہ ہے، ہم تم بیٹھ کر کے حکومت کا کام نمٹائیں گے. بس یہ حکومت کا کام کرتے رہے، وہ برائے نام معاملہ تھا. اور اس کے بعد حاکم نے کہا کہ اچھا اب نماز کا وقت ہو گیا ہے، تم بھی نماز پڑھو، ہم بھی نماز پڑھتے ہیں. بظاہر حاکم چلا گیا حرم سرا میں، اور یہ اس روم میں رہ گئے، اس ہال میں رہ گئے کہ جہاں بیٹھے تھے. توجہ ہے آپ کی. لیکن حاکم نے ایک روزن بنوا لیا ہے، وہ دیکھنا چاہتا ہے کہ علی بن یقطین وضو کیسے کرتا ہے. علی بن یقطین نے اپنا لباس جو چکا ہوگا پہنے، جب وہ اتارا وضو کرنے کے لیے بیٹھے، وہی وضو کیا جو حکومت کا تھا. ارے غور تو کریں.
حاکم دیکھ رہا ہے، اللہ اکبر، حاکم دیکھ رہا ہے، وہی وضو کیا اور وضو کر ہی رہے تھے علی بن یقین کہ ہارون رشید باہر آیا اور ہارون نے آگے کہا کہ اے علی بن یقین، لوگ تیری چغلیاں کرتے ہیں، غلط کرتے ہیں، ارے تو تو ہمارا آدمی ہے، تو وضو ہماری طرح سے، اللہ اکبر، تو وضو ہماری طرح سے کر رہا ہے، تو ہمارا آدمی ہے، ہمارے مسلک پہ ہے۔ کچھ دن کو صبح سمجھ میں آیا کہ مولا نے کیوں یہ لکھا تھا، توجہ تو ہے، کیوں لکھا تھا، اس دن سمجھ میں آیا۔ اور پھر اس کے کچھ ہی دیر کے دن کے بعد ایک خط آیا، اے علی جیسے پہلے وضو کرتے تھے وہی طریقہ صحیح ہے، صلوات پڑھے محمد و آل محمد پر، آیا توجہ ہے۔ وضو وہی صحیح ہے جو پہلے کرتے تھے، تو اس کے معنی یہ ہے کہ امام جو حکم دے آئے آئے اسے بے چونے چرا مان لیا جائے، امام کے سامنے کٹ حجتی نہیں چلتی۔ بالکل ویسا ہی ہے کہ جیسے رسول کے سامنے کٹ حجتی ہوئی تو کہا گیا کہ تم اپنے بیٹوں کو لاؤ، ہم اپنے بیٹوں کو لائے، تم اپنی عورتوں کو لاؤ، ہم اپنی عورتوں کو لائے، مگر کٹ حجتی نہیں چلتی، بحث نہیں چلتی، تکرار نہیں چلتی۔ آپ کہیں گے کہ جعفری نے یہ کہاں سے پڑھ ڈالا، ابھی سے ابھی تو یہاں تھے، ابھی وہاں پہنچ گئے، نہیں، میں اپنے موضوع پہ ہوں، میں اپنے موضوع پہ ہوں۔ سن 69 اور 170 میں ہارون کو حکومت ملی، منصور دوانقی کا انتقال ہو گیا اور ہارون الرشید کو حکومت ملی۔ پہلی بار حج کے لیے گیا ہارون، ادھر سے مدینے سے مولا بھی گئے، ارے غور تو کرے، امام موسیٰ کاظم علیہ السلام بھی وہاں پہ پہنچے حج کے لیے، تو وہاں پہ کسی نے پھر وہی کام دکھایا کہ ان کے امام بھی آئے ہوئے، یہ دیکھو، تو یہ امام خانہ کعبہ کی طرف جا رہے تھے، ہارون کی ملاقات خانہ کعبہ سے باہر ہوئی امام کی، اور ہارون نے کہا کہ کیا تمہیں وہ ہو کہ جس کے لوگ چھپ چھپا کے بیعت کرتے ہیں، ارے غور تو کریں، چھپ چھپا کے بیعت کرتے ہیں، تمہیں وہ ہو؟ اور اس کے بعد اس نے ایک سوال کیا کہ تم کہتے ہو کہ ہم ذریت رسول ہیں، یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ تم علی کی اولاد ہو اور علی ابو طالب کے بیٹے ہیں، تو دادا کی طرح منسوب ہونا چاہیے، تم کیسے کہتے ہو کہ ہم ذریت رسول ہیں، ہم رسول کی اولاد ہیں، تم کیسے کہہ رہے ہو؟ تو امام نے، اور اس کے بعد اسے یہی نہیں کہا بلکہ کہتا کس دلیل سے کہہ رہے ہو؟ امام نے فرمایا دلیل سنے گا تو سن سن، پہلی دلیل تو یہ ہے، پہلی دلیل یہ ہے کہ عیسیٰ بغیر باپ کے پیدا ہوئے، ارے غور نہیں کیا، عیسیٰ علیہ السلام بغیر باپ کے پیدا ہوئے، بنی اسرائیل سے جو رشتہ ہے ان کی ماں کا ہے، ہائے ہائے میں کیا کہہ رہا ہوں، بنی اسرائیل سے جو رشتہ ہے وہ مریم کا ہے، عیسیٰ کا نہیں ہے، عیسیٰ بغیر باپ کے پیدا ہوئے، مگر عیسیٰ شمار ہوتے ہیں بنی اسرائیل میں، اور خدا نے انہیں ذریت یعقوب کہا ہے۔ تو سن، جس دلیل سے عیسیٰ بنی اسرائیل میں ہے اسی دلیل سے ہم ذریت مصطفیٰ میں ہیں، ارے صلوات تو پڑھے محمد والے، رسول کی ذریت ہے، ہم رسول کی اولاد ہیں۔ ارے میں ایک بات یہاں پر خطابت کی بات ہے، احمد بھائی کہنے میں کوئی حرج نہیں ہے، کہہ کے گزر جاتے ہیں کہ دنیا میں تو ہی ہیں کہ جو ننیہال کی طرح منسوب ہوئے، ارے ہرے، ایک جناب عیسیٰ اور دوسرے حسنین علیہ السلام، اور میں حسنین علیہ السلام، حسنین رسول کے نواسے ہیں، پوتے نہیں ہیں، پوتے ابو طالب کے ہیں، 26 رجب وفات جناب ابو طالب، لہذا جملہ حق بنتا ہے کہ پڑھا جائے، یہ نواسے ہیں رسول کے، پوتے کس کے ہیں؟ جناب ابو طالب کے، ابو
کے ہونے کا تقاضا ہے، کیوں ابو طالب سے منسوب ہونا؟ اگر ابو طالب شریف منسوب ہے، منسوب رسول سے ہے، ذریت مصطفیٰ کہلاتے ہیں، تو ایک ہی جملہ کہیں گے سلام ابو طالب کے لہو کی طہارت کو۔